अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक सफर जो मशरकी पाकिस्तान से बांग्लादेश तक जाता है। क्या आप जानते हैं कि वो खित्ता जो कभी मशरकी पाकिस्तान कहलाता था आज एक आजाद और तरक्की याफ्ता मुल्क बन चुका है। जी हाँ, आज हम आपको लेकर चलेंगे एक दिलचस्प सफर पर, यानी बांग्लादेश की सरजमीन पर, जो अपनी मेहनती कौम, खूबसूरती और तरक्की के बायस दुनिया में एक अलग मुकाम रखता है। 16 दिसंबर 1971 का दिन तारीख का वो लम्हा था जब पाकिस्तान का एक बाजू, मशरकी पाकिस्तान, एक नई शनाख्त के साथ दुनिया के नक्शे पर उभरा, बांग्लादेश के नाम से। ये ऐसा ही था जैसे जिस्म का एक हिस्सा कटकर अलग हो गया हो। आजादी के सिर्फ 24 साल बाद पाकिस्तान दो हिस्सों में तकसीम हुआ। मशरकी बाजू ने भारतीय मदद से आजादी हासिल की और एक नया बाब लिखा गया। दोस्तों, आज बांग्लादेश की आबादी तकरीबन 17 करोड़ 36 लाख है, जो इसे दुनिया का 8वां सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क बनाती है, जबकि इस्लामी दुनिया में ये तीसरी बड़ी मुस्लिम आबादी रखता है। इसका कुल रकबा तकरीबन 1,47,570 मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया में 92 नंबर पर आता है। इसकी सरहदें सिर्फ दो ममालिक यानी भारत और म्यांमार से मिलती हैं, जबकि जनूब में खलीज बंगाल का खूबसूरत साहिल वाक़या है। बांग्लादेशियों को दुनिया की सबसे ज्यादा मेहनती कौमों में शुमार किया जाता है। चाहे आप मशरिक़ वुस्ता जाएं या दुनिया के किसी भी कोने में, आपको मेहनती बांग्लादेशी जरूर मिलेंगे। आज अरब ममालिक में बांग्लादेशी मजदूरों की तादाद पाकिस्तानियों से ज्यादा हो चुकी है। इसकी एक वजह उनकी कम उजरत पर ज्यादा मेहनत करना है। बैनुल अक़वामी अदारे IOM के मुताबिक तकरीबन 74 लाख बांग्लादेशी दुनिया भर में रोजगार के लिए मुकीम है, जिनमें से सिर्फ 30 लाख भारत में है और 10 लाख सऊदी अरब में। एक वक्त था जब पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री दुनिया में नुमाया मुकाम रखती थी, लेकिन वक्त के साथ ये सन्नत बांग्लादेश मुंतकिल हो गई, जहाँ सस्ती लेबर और मेहनती अफरादी कुव्वत ने इस शोबे को बुलंदियों पर पहुंचा दिया। यही वजह है कि आज बांग्लादेश पाकिस्तान से आगे निकल चुका है। लेकिन अब एक नया मौका पाकिस्तान के पास भी है। मईशत की बहाली, सनती इस्लाहात और नौजवानों को रोजगार देकर वो दोबारा इस दौड़ में शामिल हो सकता है। हाल ही में बांग्लादेश में तुलबा की शदीद एहतजाज ने वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद को सियासी दबाव में डाल दिया। एहतजाज इतना शदीद था कि उन पर मुल्क छोड़ने तक की बातें सामने आई, जो जाहिर करता है कि कौम न सिर्फ मेहनती है बल्कि अपने हकूक के लिए भी आवाज बुलंद करना जानती है। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि एशिया का सबसे बड़ा और दुनिया का तीसरा तवील तरीन साहिल समंदर भी बांग्लादेश में है। कॉक्स बाजार नामी ये साहिल तकरीबन 120 किलोमीटर तवील है। यहाँ की जुबान बंगला दुनिया की 8वीं सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जुबान है, जबकि उर्दू और हिंदी भी कुछ इलाकों में बोली और समझी जाती है। आबादी का 91% हिस्सा मुसलमान है, 8% हिंदू और बाकी दीगर अक़लियतें। सबसे हैरान कुन बात यह है कि जहाँ चाइना और भारत जैसे बड़े ममालिक साल में 3 बार चावल उगाते हैं, वहीं बांग्लादेश जो सिर्फ 92 नंबर पर रकबे के लिहाज से आता है, वो भी साल में 3 फसलें चावल की काटता है और दुनिया में चावल पैदा करने वाले ममालिक में तीसरे नंबर पर आ चुका है। वो मुल्क जिसे 1971 में करेंसी की जगह पाकिस्तानी नोटों पर स्टैंप लगाकर चलाना पड़ा, आज मुआशी दौड़ में पाकिस्तान से भी आगे निकल चुका है। कभी यही बांग्लादेश था जहाँ करेंसी की वैल्यू टके जितनी भी न थी। आजादी के इब्तदाई दिनों में यहाँ पाकिस्तानी रुपए पर बांग्लादेशी स्टैंप लगाकर बाजारों में खरीदो फरोख्त की जाती थी, लेकिन आज हालात बिल्कुल उल्ट हो चुके हैं। आज एक बांग्लादेशी टका के बदले 2.30 पाकिस्तानी रुपए मिलते हैं, यानी वही टका जिसे कभी मजाक समझा जाता था आज खुद पाकिस्तानी रुपए पर भारी हो चुका है। 1971 में आजादी के बाद बांग्लादेश का शुमार दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में होता था, लेकिन आज बांग्लादेश $460 बिलियन GDP के साथ पाकिस्तान यानी $340 बिलियन से कहीं आगे निकल चुका है। पाकिस्तान की फीकस आमदनी $1600, जबकि बांग्लादेश की $2800 है। आज बांग्लादेश की गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर $21 बिलियन है, जबकि पाकिस्तान कमजोर मईशत के बायस मुश्किलात का शिकार है। दोस्तों, एक और दिलचस्प हकीकत ये है कि बांग्लादेश हर साल $55 बिलियन की मसनूआत एक्सपोर्ट करता है, जबकि पाकिस्तान की बरामदात सिर्फ $30 बिलियन के करीब है। दोस्तों, ये सब हुआ कैसे? ये सब बांग्लादेश की मजबूत कारोबार दोस्त पॉलिसियों और सबसे बढ़कर मेहनती अवाम का नतीजा है। रेडीमेड गारमेंट्स यानी तैयार शुदा कपड़े बांग्लादेश की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट है। 1980 की दहाई से बांग्लादेश ने इस शोबे पर खासी तवज्जो दी। सस्ती लेबर, खास तौर पर खवातीन, सस्ती बिजली और टैक्स फ्री इमरात ने इसे दुनिया की टेक्सटाइल इंडस्ट्री का एक बड़ा मरकज बना दिया। फैसलाबाद जो कभी पाकिस्तान का मैनचेस्टर कहलाता था, सियासी अदम इस्तेहकाम, महंगी बिजली और गैस और नाकिस हुकूमती पॉलिसियों के बायस पीछे
پیچھے رہ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ کئی پاکستانی برانڈز جیسے کہ کریسنٹ، گل احمد، نشاط اور الکرم نے اپنی فیکٹریاں بنگلہ دیش منتقل کر دی، لیکن امید کی کرن اب بھی باقی ہے۔ امریکہ نے حال ہی میں کئی ممالک پر درآمدی ٹیکس بڑھا دیے ہیں۔ بنگلہ دیش سے درآمد پر 37% ٹیکس جبکہ پاکستان سے صرف 29%۔ یہ موقع ہے کہ پاکستان اپنی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو دوبارہ زندہ کرے اور عالمی منڈی میں اپنا کھویا ہوا مقام واپس حاصل کرے۔ ڈھاکہ بنگلہ دیش کا سب سے بڑا اور گنجان آباد شہر ہے۔ یہاں کی آبادی 1.2 کروڑ کے قریب ہے اور رقبہ صرف 306 مربع کلومیٹر، یعنی ہر کلومیٹر پر 44,500 لوگ آباد ہیں۔ یہ شہر نہ صرف ملک کا سیاسی اور انتظامی مرکز ہے بلکہ انڈسٹریل ہب بھی ہے۔ بنگلہ دیش کی معیشت کا 35% صرف ڈھاکہ سے آتا ہے۔ یہاں 4 لاکھ سے زائد سائیکل رکشے موجود ہیں جو اسے دنیا کے کسی بھی شہر سے منفرد بناتے ہیں، لیکن ٹریفک کا حال کچھ اچھا نہیں۔ 2011 کی رپورٹ کے مطابق یہاں روزانہ اوسطاً 6 گھنٹے ٹریفک جام رہتا ہے۔ اگرچہ کچھ علاقے صاف ستھرے ہیں مگر بہت سے علاقے گندگی اور آلودگی کا شکار ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگ اپنی زندگی پوری جدوجہد سے گزار رہے ہیں۔ یہ وہ بنگلہ دیش ہے جو کبھی کرنسی کے لیے دوسروں کا محتاج تھا اور آج یہ خوددار، خود مختار اور تیزی سے ترقی کرتا ہوا ملک بن چکا ہے۔ دوستوں، حال ہی میں بنگلہ دیش کے مختلف علاقوں میں لوگوں سے ایک سوال پوچھا گیا، کیا آپ پاکستان سے محبت کرتے ہیں؟ حیرت کی بات یہ ہے کہ اکثریت نے ہاں میں جواب دیا، اور یہ تبدیلی خاص طور پر اس وقت دیکھنے میں آئی جب شیخ حسینہ واجد ملک چھوڑ کر چلے گئی، یہاں تک کہ بنگلہ دیش کے بانی شیخ مجیب الرحمان کے مجسمے بھی گرائے گئے۔ اگر آپ ڈھاکہ کے مشہور علاقے گولڈن ڈھاکہ یا نواب پور روڈ جائیں تو ٹریفک جام کا سامنا آپ کا منتظر ہوگا۔ ہر طرف سائیکل رکشے ہی رکشے۔ بنگلہ دیش نے معاشی طور پر ترقی ضرور کی ہے لیکن انفراسٹرکچر ابھی بھی بہت پیچھے ہے۔ ٹرینوں کی حالت کا یہ عالم ہے کہ لوگ نہ صرف کھڑے ہو کر بلکہ چھتوں پر بیٹھ کر سفر کرتے ہیں۔ ایسی بھیڑ شاید ہی آپ نے دنیا میں کہیں اور دیکھی ہو۔ ڈھاکہ کو مساجد کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں 4000 سے زائد مساجد موجود ہیں۔ ملک کا لٹریسی ریٹ تقریباً 76% ہے، یعنی 76% لوگ پڑھنا لکھنا جانتے ہیں۔ ڈھاکہ کی تاریخی عمارتیں جیسے لال باغ قلعہ، احسن منزل میوزیم اور پرانی مساجد ماضی کی داستانیں سناتی ہیں۔ رات کے وقت لوگ ایک شاندار کشتی پر سوار ہو کر سفر کرتے ہیں جسے ٹائٹینک آف بنگلہ دیش کہا جاتا ہے۔ یہ کروز ڈھاکہ سے بارسل تک جاتا ہے، روشنیوں سے جگمگاتا، انتہائی خوبصورت۔ نیچے والی کلاس کی ٹکٹ صرف $4 کی ہوتی ہے جبکہ اوپر کے کمروں کا کرایہ $50 سے $100 تک ہوتا ہے۔ یورپ کے مقابلے میں یہ لگژری سفر نہایت سستا ہے۔ ڈھاکہ کا گلشن علاقہ شہر کا سب سے جدید اور صاف ستھرا حصہ ہے۔ یہاں اونچی عمارتیں، شاپنگ مالز اور بین الاقوامی برانڈز کی دکانیں موجود ہیں اور یہاں زیادہ تر امیر طبقہ رہتا ہے۔ کھانے کے شوقین افراد کے لیے بنگلہ دیش کسی جنت سے کم نہیں۔ سڑک کنارے بے شمار چھوٹی چھوٹی دکانیں، لذیذ کولا بورتھا، گول گپے، بکرے کے پائے اور مزیدار سپائسی کھانے پاکستانی ذائقوں کی یاد دلاتے ہیں۔ دوستوں، اب چلتے ہیں نارائن گنج، جسے ٹیکسٹائل کیپٹل آف بنگلہ دیش کہا جاتا ہے۔ یہاں بے شمار کپڑے کی فیکٹریاں ہیں۔ پھر ہے چٹاگانگ، بنگلہ دیش کا دوسرا بڑا شہر اور سب سے بڑی بندرگاہ کا حامل۔ یہی شہر ملک کی سب سے زیادہ ایکسپورٹ سنبھالتا ہے۔ بنگلہ دیش میں بے شمار دریا بہتے ہیں جو آخر کار بے آف بنگال میں جا گرتے ہیں۔ اسی وجہ سے یہاں کی زمین کو دنیا کی سب سے زیادہ سرخیز زمینوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ کپاتی لیک ایک مصنوعی جھیل ہے، نہ صرف خوبصورت بلکہ بجلی پیدا کرنے کا ذریعہ بھی ہے۔ اس کے ارد گرد 50 سے زائد جزیرے ہیں جو اوپر سے دیکھنے پر یورپ کی خوبصورتی کی یاد دلاتی ہیں۔ فلوٹنگ مارکیٹ بھی یہاں موجود ہے جیسے کہ تھائی لینڈ میں۔ کشتیوں پر سامان بیچنے کا یہ انوکھا انداز سیاحوں کو بہت پسند آتا ہے۔ روم مسجد، یونیسکو کی ورلڈ ہیریٹیج سائٹ، اپنی منفرد آرکیٹیکچر کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یہ مسجد بگیرا شہر میں واقع ہے۔ ایک وقت تھا جب یہاں کے لوگ بت پرست تھے۔ اسلام 13ویں صدی میں یہاں پہنچا لیکن آج بھی پہاڑ پور ٹیمپل جیسی 8ویں صدی کی بدھ مت عبادت گاہیں موجود ہیں جن کی ساخت ایرامی مصر سے ملتی جلتی ہے۔ لینڈ لوک واٹر فال، ملک کا سب سے مشہور آبشار جو قدرتی خوبصورتی کی بہترین مثال ہے۔ بنگلہ دیش اور کولکتہ کے درمیان 108 کلومیٹر لمبا پل بنایا گیا ہے اور بس سروس کے ذریعے ہزاروں لوگ روزانہ آتے جاتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس سوال پر کہ شیخ حسینہ واجد نے ملک کیوں چھوڑا۔ اگست 2024 میں طلبہ کی ایک بڑی تحریک نے ملک کو ہلا کر رکھ دیا۔ 1971 کی جنگ میں شریک فوجیوں کے بچوں کے لیے 30% سرکاری نوکریوں کا کوٹا مخصوص کیا گیا تھا جبکہ باقی کروڑوں نوجوانوں کے لیے صرف 40% کوٹا تھا۔ طلبہ نے احتجاج شروع کیا، کیا ہمارا حق چند ہزار لوگوں کو دے دیا گیا؟ شدید احتجاج، دھرنوں اور ہنگاموں کے بعد عدالت کو اس قانون کو ختم کرنا پڑا اور شیخ حسینہ کو ملک چھوڑ کر جانا پڑا۔ یاد رہے حسینہ واجد
ماجد وہی ہیں جو 1971 میں پاکستان سے علیحدگی کی تحریک کے بانی شیخ مجیب الرحمان کی بیٹی ہیں۔ دوستوں، یہ تھا بنگلہ دیش کا وہ چہرہ جو شاید آپ نے پہلے نہ دیکھا ہو، ایک محنتی، خوبصورت اور ترقی کی جانب گامزن قوم۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو کامنٹ میں ضرور بتائیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی دلچسپ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔